काफ़ी शहर, अल्लाह ताला ने हमें जो रात अता फरमाई लैलतुल क़द्र की, वो 1000 महीनों से भी अफजल तरीन रात है। अल्लाह ताला ने हमें अज़मतों वाली रातें लैलतुल क़द्र जैसी, शब बरात जैसी, शब मेराज जैसी और माह सियाम, माह रमज़ानुल मुबारक जैसे मुक़द्दस तरीन, जिसका पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत, तीसरा जहन्नम से आज़ादी, हमें कैसी कैसी रातें अता फरमाई जो 1000 महीनों से भी अफजल तरीन रात। फरमाया कि इस रात को 5 रातों के अंदर तलाश करो, 10 के अंदर नहीं, फरमाया 5 रातों के अंदर इस रात को तलाश करो कि जो 1000 साल से भी अफजल तरीन रात है, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने कुरान पाक नाजिल फरमाया, प्यारे हबीब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ऊपर नाजिल करदा किताब फुरक़ान हमीद, ये इस लैलतुल क़द्र के अंदर नाजिल फरमाया। अगर अल्लाह ताला उम्मत मुहम्मदिया पर अज़ाब भेजता तो ना हमें रमज़ान देता, ना कुरान देता, ना ऐसी मुक़द्दस रातें अता फरमाता। ये तो हमारी बख्शिश का समा है, हमारी बख्शिश का ज़रिया है, वगरना अल्लाह ताला को इस हमारी इन चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं थी। सब कोई चीज़, किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं थी। ये तो हमारी अपनी बख्शिश का ये समा है, हमारी अपनी बख्शिश का ये ज़रिया है कि जो हम अपनी आखिरत संवार जाएँ, दुनिया भी संवार जाएँ, आखिरत भी संवार जाएँ। तो देखिए, ये मुक़द्दस तरीन किताब है कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद, कि जिसने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब की तकदीर को भी बदल दिया। कि हज़रत उमर बाग अभी इस्लाम नहीं लाए थे, तो अबू जहल ने ये कहा कि कौन है कि जो नाउज़ बिल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह के अल्लाह ताला के प्यारे हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सफ़े हस्ती से मिटा कर आएगा, मैं उसको 500 ऊँट बम साज व सामान लदे हुए उसको इनाम के तौर पर दूंगा। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब खड़े हुए, अभी इस्लाम तो नहीं लाए थे, तो खड़े हुए कि मैं ये काम करके आऊँगा। तलवार ली, घोड़े पर सवारी की, नंगी तलवार लेकर जोश जलाल के अंदर जा रहे हैं। अभी कुछ सफ़र तय किया। सफ़र तय करने के बाद हज़रत उमर को किसी ने रोका आगे रास्ते में कि उमर खैरियत हुआ आज इतने जलाल के अंदर और इतनी तेज़ी के अंदर? उन्होंने कहा कि मैं आज उस नबी को, उस रसूल को इस सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि जो भी उसके पास जाता है वही उसी का हो जाता है। वो पता नहीं अपने जादू की टोह से किस तरह वो अपने लोगों को अपना बना लेते हैं, जो भी जाता है उसी का बन कर रह जाता है। तो मैं उस सफ़ा हस्ती से उनको मिटाने जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि पहले अपने घर की तो खबर लो कि तुम्हारी हमशीरा, तुम्हारा बिनोई उस्ताद के पास बैठकर कुरान पाक की तिलावत कर रहा है, तो तुम कहाँ जा रहे हो? भागे जा, पहले अपने घर की तो खबर लो। हज़रत उमर बाग जलाल के अंदर है, वापस आए तो देखा दरवाज़े पर दस्तक दी। हज़रत उमर की हमशीरा, हज़रत उमर की बहन ने समझ लिया कि उमर आए और जलाल के अंदर आए हैं, तो बेनोई को और अपने घर वाले को, अपने उस्ताद को छुपा दिया कि कहीं इन पर जुल्म न करे। हज़रत उमर की बहन बाहर निकली, दरवाज़ा खोला, हज़रत उमर जलाल के अंदर आगे बढ़े, जलाल के अंदर आगे आए और आकर बहन को कहा, ये क्या काम कर रहे हो? क्या मैं सुन रहा हूँ? उन्होंने कहा, जो कुछ सुन रहे हो ठीक है, किसी ने बता भी दिया तो ठीक है। मैं उस रसूल पर, उस नबी पर, बरहक नबी पर, जिसको अल्लाह ताला ने इस दुनिया पर रहमत बनाकर भेजा है, मैं वाकई ही उस पर ईमान लाई हूँ। मैं वाकई ही उस पर ईमान ले आई हूँ, कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो चुकी हूँ। मैं उस पर नासिल करदा किताब की तिलावत कर रही थी। तो हज़रत उमर पाक ने कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा।
حضرت عمر پاک نے مار مار کر بے ہوش کر دیا۔ جب ہوش کے اندر آئیں تو فرمایا عمر کہ اگر تو مجھے قتل بھی کر دے کوئی پرواہ نہیں ہے، میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے کتوں کو بھی ڈال دے گا تو میں جسم کی پرواہ نہیں کروں گی، لیکن جو ایمان لائی ہوں اس ایمان پر قائم دائم رہوں گی۔ جان چلی جائے گی لیکن ایمان اب واپس نہیں ہوگا۔ حضرت عمر نے دل کے اندر خیال کیا خیریت تو ہے کہ جو اتنا ایمان مضبوط ہے، جو ایمان کلمہ پڑھ جاتا ہے تو اتنا دلیر بن جاتا ہے، جان کی پرواہ بھی نہیں کرتا، اپنی جان کی پرواہ بھی نہیں کرتا۔ تو حضرت عمر کا غصہ ٹھنڈا ہوا، کہا بہن جس کتاب کی تم تلاوت کر رہی تھی وہ کتاب ذرا مجھے بھی تو دکھاؤ۔ حضرت عمر پاک نے بہن نے کہا خبردار عمر، ابھی تم ناپاک ہو، یہ کتاب پاک ہے، لا یمسہ الا المطہرون، جس کے بارے میں رب تعالیٰ نے اس قرآن کے اندر فرمایا کہ بے وضو اس کو ہاتھ بھی مت لگانا، بے وضو اس کو چھونا بھی مت، یہ وہ کتاب ہے، پاکیزہ کتاب ہے۔ ابھی تم ناپاک ہو، پہلے جاؤ غسل کرو اور پاک کپڑے پہن کر آؤ، پھر میں اس کی زیارت کراؤں گی۔ حضرت عمر گئے، غسل کیا، کپڑے پہنے اور بہن کے پاس ہے، بہن نے قرآن پاک جو اٹھایا، قرآن پاک کا نسخہ اٹھا کر حضرت عمر پاک کے سامنے لیا، تقدیر بدل گئی، کفر، حسد، بغض، کینہ، عناد سارے کا سارا دل سے نکل گیا۔ جب دل سے نکلا یہ چیزیں، حضرت عمر پاک نے دل کے اندر خیال کیا کہ یہ تو شانہ والی کتاب ہے، یہ تو جس محبوب پر کتاب اتری ہے یہ کتاب اتنی شان والی ہے، تو جس پر یہ نازل ہوئی ہے وہ خود کتنی شانوں والا ہوگا، وہ محبوب خود کتنے شانوں کا مالک ہوگا۔ تو حضرت عمر پاک نے اپنی بہن کو کہا کہ بہن اب دیر کس بات کی ہے، چلو اس نبی کے در پر، اس نبی کے در پر چلو، اب کوئی دیر نہیں ہے۔ حضرت عمر پاک، ان کے ہمشیرہ، بنوئی، استاد، سارے یہ قافلہ رواں دواں ہے حضور کی نگری پر، حضور کے در پر غلامی اختیار کرنے کے لیے جا رہا ہے، اور ادھر سے صحابہ کرام ننگی تلواریں لے کر کھڑے ہیں کہ عمر آ رہا ہے۔ پیارے محبوب نے فرمایا آنے دو، اگر وہ آ رہا ہے اچھے طریقے سے، نیک ارادے سے، تو ہم اس کا خود استقبال کریں گے، اگر وہ آ رہا ہے کسی بری نیت سے تو اسی کی تلوار ہوگی، اسی کی گردن ہوگی، اسی کی تلوار ہوگی، اسی کی گردن ہوگی۔ تو حضرت عمر پاک جیسے ہی اندر داخل ہوئے، حضور نے فرمایا تلواریں نیچے کر دو، عمر خود نہیں آ رہا، عمر کو میں نے مانگا ہے۔ محبوب نے فرمایا عمر کو میں نے مانگا ہے، یہ عمر خود چل کر نہیں ہے، میں نے اس کو مانگا ہے، رب تعالیٰ نے حضرت عمر بن خطاب مجھے دیا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب جیسے ہی آئے، ایک روایت کے اندر ہے آپ نے قمیص پکڑی، ایک روایت کے اندر ہے آپ نے چادر پکڑی اور زور سے جھٹکا دیا، کیا ہے عمر اب کس چیز کی دیر ہے، ابھی تو کلمہ نہیں پڑھتا؟ حضور کلمہ پڑھنے کے لیے تو آیا ہوں، کلمہ پڑھائیں، اپنے غلامی میں شامل فرما دیں۔ تو جیسے ہی حضرت عمر پاک نے کلمہ پڑھے، ادھر سے صحابہ کرام نے نعرہ تکبیر کی آواز بلند کی، اللہ اکبر، اور یہاں تک کہ کعبہ کی در و دیوار اور مسلمان ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے، صحابہ کرام مبارکباد دینے لگے کہ آج عمر مسلمان ہو گیا ہے، کلمہ پڑھ لیا عمر نے، مسلمان ہو چکا ہے۔ تو ادھر سے ایک دوسرے کو مبارکباد کہ در و دیوار سے حضرت عمر پاک مسلمان ہو گئے ہیں۔ تو حضرت عمر پاک جب مسلمان ہوئے تو پہلے مسلمان چھپ چھپ کر عبادت کیا کرتے تھے، لیکن عمر نے کہا کہ اے مسلمانوں اب عبادت چھپ کر نہیں کی جائے گی، کیونکہ اب عمر جو ہے اسلام لایا ہے، اب اسلام کے اندر داخل ہو گیا ہے، اب شرع عام عبادت ہوگی، جہاں پر جی چاہے عبادت کرو، چھپ کر عبادت نہیں ہوگی۔ حضرت عمر پاک اپنے کافروں کے جا کر دروازے کھٹکھٹا رہے ہیں کہ آؤ، اگر کسی کے اندر ہمت ہے، عمر آج مسلمان ہو گیا، کسی کے اندر ہمت ہے تو وہ مسلمانوں کو عبادت سے روک کر دکھائے۔ تو حضرت عمر پاک جیسے اسلام کے اندر داخل ہوئے، اللہ تعالیٰ نے اسلام کو تو قوت، طاقت عطا فرمائی۔ کافر جو ہیں بڑے بڑے ہمت ہار بیٹھے کہ آج ہم یتیم ہو گئے ہیں۔ حضرت عمر پاک نے مسلمانی اختیار کر لی، کلمہ پڑھ لیا، حضور کی غلامی اختیار کر لی ہے۔ تو آج حقیقتاً جو ہے ہم جو ہیں آج